واما اذا كان الفعلان من افعال القلوب فلا بد من اظهار المفعول كما تقول حسبني وحسبتهما منطلقين الزيدان منطلقا وذلك لان حسبني وحسبتهما تنازعا في منطلقا واعملت الاول وهو حسبني واظهرت المفعول في الثاني تنازع فعلین کی بحث چل رہی ہے. آپ نے پڑھا کہ تنازع فعلین اسے کہتے ہیں کہ دو فعل جھگڑا کریں ایک ایسے اسم ظاہر کے بارے میں جو ان دونوں کے بعد آ رہا ہو اور ہر فعل چاہتا ہے کہ وہ عامل بنے اور اس اسم ظاہر میں عمل کرے اور اس کی پھر چار صورتیں بنتی تھیں. یا تو دونوں فعل تقاضا کریں گے کہ وہ اسم ظاہر ان کے لیے فاعل بنے یا دونوں تقاضا کریں گے کہ یہ اسم ظاہر ان کے لیے مفعول بنے یا پہلا تقاضا کرے گا کہ فاعل بنے اور دوسرا تقاضا کرے گا کہ اس کے لیے مفعول بنے یا اس کا برعکس ہوگا کہ پہلا تقاضا کرے گا کہ اس کے لیے وہ اسم ظاہر مفعول بنے اور دوسرا تقاضا کرے گا کہ وہ اسم ظاہر اس کے لیے فاعل بنے. چار صورتیں. اور میں نے آپ کو یہ بھی بتلایا تھا کہ یہ تنازع فعلین دو فعلوں کا تنازع بھائی, تو دو فعل ہونا ہی ضروری نہیں, دو سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں لیکن کم از کم کتنے ہوں گے اس میں دو, تو اس لیے اس کو ذکر کر دیا. اور نیز یہ تنازع صرف فعل ہی میں نہیں ضروری بلکہ یہ صفت کے صیغوں میں بھی ہو سکتا ہے بھائی, کہ دو صفت کے صیغے کیا کریں آپس میں جھگڑا کریں ایک ایسے اسم ظاہر کے بارے میں جو ان دونوں کے بعد آ رہا ہو بھائی. کیونکہ آپ پڑھ چکے ہیں کہ جس طرح فعل کے لیے فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری, اسی طرح جو صفت کے صیغے ہیں یعنی اسم فاعل اور اسم مفعول اور صفت مشبہ اور اسم تفضیل اور مبالغے کے صیغے وغیرہ, ان کے لیے بھی فاعل یا نائب فاعل کا ہونا ضروری ہے بھائی. اور گزشتہ اسباق میں نے آپ کو فرق بھی بتلایا تھا کہ ایک ہوتا ہے فاعل, ایک ہے اسم فاعل, اسی طرح ایک ہے مفعول اور ایک ہے اسم مفعول. ان دونوں میں فرق یاد ہے بھائی؟ فاعل کسے کہتے ہیں؟ جسے فعل یا صفت کا صیغہ رفع دیتا ہے, جبکہ اسم فاعل جو ہے وہ ہاں وہ جو مخصوص صیغہ جو گردان میں آپ نے پڑھا ضاربن فاتحن وغیرہ, اور اسی طرح ایک ہے مفعول اور ایک ہے اسم مفعول. مفعول وہ ہے جسے فعل یا صفت کا صیغہ نصب دیتا ہے, اور اسم مفعول وہ مخصوص صیغہ جو آپ نے گردان میں پڑھا یعنی مضروب مفتوح وغیرہ بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ ہے تنازع فعلین. اور یہاں میں نے پھر آپ کو بتلایا تھا کہ دو قسم کے اختلاف ہیں, ایک اختلاف ہے جواز اور عدم جواز کا, اور وہ اختلاف ہے امام فرا کا جمہور نحویوں کے ساتھ یعنی اکثر نحویوں کے ساتھ. امام فرا فرماتے ہیں کہ وہ صورتیں جن میں پہلا فعل فاعل کا تقاضا کرے تو پہلے ہی کو عامل بنانا جائز ہے, دوسرے فعل کو عامل نہیں بنا سکتے, اس لیے کیونکہ اگر دوسرے کو عامل بناتے ہیں تو پھر پہلے فعل کے لیے فاعل کو یا تو محذوف ماننا پڑے گا یا اس کے لیے فاعل کی ضمیر لانا پڑے گی, اور دونوں ہی درست نہیں ہیں, اس لیے کیونکہ فاعل کو حذف نہیں کر سکتے اور نیز فاعل کی ضمیر بھی نہیں لا سکتے. اگر ضمیر لائیں گے تو یہ تو اضمار قبل ذکر ہوگا, اور اضمار قبل ذکر بھی جائز نہیں, تو حذف فاعل بھی جائز نہیں اور اضمار قبل ذکر بھی جائز نہیں. جبکہ جمہور کہتے ہیں کہ نہیں, دونوں کو عامل بنا سکتے ہیں, پہلے فعل کو بھی اور دوسرے فعل کو بھی. اور آپ نے کیا کہا, دو خرابیوں میں سے خرابی لازم آئے گی, یا تو فاعل کو محذوف ماننا پڑے گا یا اضمار قبل ذکر, تو ہم دوسری صورت کو اختیار کرتے ہیں, فاعل کو حذف کرنا وہ تو ہم بھی کہتے ہیں جائز نہیں ہے. ہاں فاعل کی ضمیر لائیں گے یہاں پر
اور اس صورت میں آپ نے کہا اضمار قبل ذکر کی خرابی لازم آئے گی، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اضمار قبل ذکر عمدہ میں بشرط تفسیر جائز ہے، اور وہ پانچ مقامات ہیں بھائی، پانچ مقامات جہاں پر عمدہ میں اضمار قبل ذکر جائز ہے بشرط تفسیر، اور ان پانچ جگہوں میں سے ایک تنازع فعلین کا باب ہے بھائی، تو اضمار قبل ذکر جائز ہے یہاں، اور کس کے اندر؟ عمدہ میں. عمدہ سے کیا مراد؟ جو مسند الیہ ہے، یعنی فاعل یا نائب فاعل جو ہے، یعنی مفعول وغیرہ میں تو ہم بھی کہتے ہیں اضمار قبل ذکر نہیں جائز، لیکن عمدہ یعنی فاعل یا نائب فاعل میں کیا ہے؟ اضمار قبل ذکر جائز ہے، یعنی مسند الیہ میں بھائی. اس کے بعد دوسرا اختلاف جو تھا وہ جمہور نحویوں کا آپس میں تھا. ایک بصرہ والے نحوی ہیں، ایک کوفہ والے نحوی. بصرہ والے نحوی کہتے ہیں کہ ثانی کو عامل بنانا بہتر ہے، جبکہ کوفہ والے کہتے ہیں پہلے فعل کو عامل بنانا بہتر ہے. اس پہ تو دونوں کا اتفاق ہے کہ چاہے پہلے کو عامل بناؤ تو بھی صحیح، دوسرے کو عامل بناؤ تو بھی صحیح، لیکن بہتر کیا ہے اس میں اختلاف ہے. تو بصرہ والے کہتے ہیں ثانی کو عامل بنانا بہتر ہے، اور کوفہ والے کہتے ہیں پہلے کو عامل بنانا بہتر ہے، اور مثالیں سب کی گزر گئیں بھائی. آخر میں ہم کوفہ والوں کا مذہب پڑھ رہے تھے جو پہلے فعل کو عامل بناتے ہیں. پہلے فعل کو جب ہم نے عامل بنا دیا تو دوسرا فعل یا فاعل کا تقاضا کر رہا ہوگا یا مفعول. اگر فاعل کا تقاضا کر رہا ہے پھر فاعل کی ضمیر لے آئیں گے، کیونکہ فاعل کے بغیر تو فعل نہیں آتا بھائی، تو فاعل تو ضرور چاہیے، تو دوسرے کے لیے میں فاعل کی ضمیر لے آئیں گے. اور اگر دوسرا مفعول کا تقاضا کر رہا تھا تو مفعول کو حذف کرنا بھی جائز، کیونکہ مفعول کیا ہوتا ہے؟ فضلہ ہوتا ہے، زائد چیز ہوتی ہے، اور مفعول کی ضمیر لانا بھی جائز. مفعول کو حذف کرنا بھی جائز اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز ہے، دونوں صورتیں اختیار کی جا سکتی ہیں. لیکن ان دونوں میں سے بہتر کیا ہے؟ حذف کیا جائے یا ضمیر لائی جائے؟ ضمیر لائی جائے بھائی مفعول کی، تاکہ بات پوری طرح واضح رہے، کسی قسم کا شک اور شبہ نہ رہے بھائی. اب آگے آپ کو بتلا رہے ہیں، یہی کوفہ والوں کا مذہب بیان ہو رہا ہے، اور یہ دونوں فعل اگر کہتے ہیں افعال قلوب میں سے ہوں، یہ جو دو فعل جھگڑ رہے ہیں جن میں تنازع ہے، کس کے بارے میں؟ ایک ایسے اسم ظاہر کے بارے میں جو ان دونوں کے بعد آ رہا ہے. یہ دونوں فعل اگر افعال قلوب میں سے ہیں، افعال قلوب میں نے بتلایا تھا کہ یہ کچھ اصطلاحی افعال ہیں جن کا تعلق قلب سے ہے، دل سے ہے، اس میں اعضاء وغیرہ سے کچھ نہیں کرنا پڑتا، بلکہ یہ کس میں ہیں؟ ان کا تعلق کس سے؟ صرف دل سے ہے بھائی. جیسے حسبت زیدا عالما، میں نے زید کو عالم خیال کیا، میں نے زید کے بارے میں عالم ہونے کا گمان کیا، تو دیکھو یہ گمان کرنا صرف دل میں ہے بھائی. تو یہ افعال جو ہیں یہ افعال قلوب کہلاتے ہیں، اور ان کی آگے تفصیل اس کتاب میں بھی آ جائے گی. اور یہ بھی افعال ہیں، اور ہر فعل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل یا نائب فاعل، تو ان کے لیے بھی فاعل آئے گا، لیکن یہ ساتھ ساتھ دو مفعول بھی ان کے لیے ضرور آئیں گے، یہ مفعول بھی اس کے لیے آئیں گے بھائی. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو ان کے لیے دو مفعول بھی آئیں گے آگے. اب اگر یہ جو دو فعل جن میں تنازع ہوا ہے یہ افعال قلوب میں سے ہیں، تو افعال قلوب کے مفعول کو حذف کرنا جائز نہیں. آپ پڑھ چکے بصرہ والوں کے مذہب کی تفصیل میں بھائی، افعال قلوب کے مفعول کو حذف کرنا جائز نہیں ہے بھائی. کوفہ والوں کا مذہب بیان ہو رہا ہے بھائی، اور یہ کس کو عامل بناتے ہیں؟ پہلے فعل کو، اور دوسرے فعل کے لیے اگر فاعل چاہیے تو اس کی ضمیر لاتے ہیں، اور مفعول چاہیے تو مفعول میں حذف بھی جائز اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز. لیکن اگر یہ دو افعال جو ہیں افعال قلوب میں سے ہیں، اور دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا، تو مفعول اس کو حذف بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ کیا ہے؟ افعال قلوب ہیں، اور اس کی ضمیر بھی نہیں لا سکتے جب حذف بھی نہیں کر سکتے،
ضمیر بھی نہیں لا سکتے، تو تیسری صورت یہی ہے کہ اس کو پھر اس میں ظاہر کی صورت میں لانا پڑے گا. کس صورت میں؟ یہ دونوں جھگڑا کرنے والے فعل کس قسم کے ہیں؟ افعال قلوب میں سے. اور دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا. تو پہلے تو بتایا تھا ابھی کوفہ والوں کے مذہب میں کہ جب دوسرا فعل مفعول کا تقاضا کر رہا ہو اسے حذف کرنا بھی جائز اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز، لیکن اگر یہ دو فعل افعال قلوب میں سے ہیں اور دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا، تو مفعول کو تو حذف کرنا بھی جائز تھا اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز، لیکن یہ افعال قلوب ہیں، یہاں پر اس کو حذف بھی نہیں کر سکتے اور اس کی ضمیر بھی نہیں لا سکتے. جب حذف بھی نہیں کر سکتے، ضمیر بھی نہیں لا سکتے، تو تیسری صورت پھر یہی بچتی ہے کہ اس اسم ظاہر کو دوبارہ لے آتے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے اب کتاب پر بھائی. وَأَمَّا اِذَا كَانَ الْفِعْلَانِ مِنْ أَفْعَالِ الْقُلُوبِ، اور باقی جب وہ دو فعل جو ہیں وہ افعال قلوب میں سے ہوں، فَلَا بُدَّ مِنْ اِظْهَارِ الْمَفْعُولِ، تو ضروری ہے مفعول کو ظاہر کرنا، یعنی کس صورت میں لانا؟ اس میں ظاہر کی صورت میں. كَمَا تَقُولُ، جیسے کہ آپ کہتے ہیں، حَسِبَنِي وَحَسِبْتُهُمَا مُنْتَلِقَيْنِ الزَّيْدَانِ مُنْتَلِقًا. اچھا بھائی، یہ مثال اب کاپیوں پہ ذرا لکھیں بھائی، کاپیوں پر لکھیں بھائی، پھر آپ کو یہ بات پوری طرح سمجھ میں آئے گی بھائی. یہ مثال کاپیوں میں لکھیے بھائی، ایک سطر میں یہ پوری مثال لکھ لیجئے. حسیبانی و حسبتہما منطلقین زیدان منطلقا، حسیبانی و حسبتہما منطلقین الزیدانی منطلقن. لکھ لیا بھائی؟ یہ جس طرح کتاب میں اسی طرح پورا لکھ لیا؟ اچھا، اب اس سے نچلی سطر میں جو جس طرح میں لکھواؤں وہ لکھیں. حسیبانی کے نیچے حسیبانی لکھیں، اور آگے لکھیں وحاسبتو. کیا لکھا؟ حسیبانی وحاسبتو. آگے الزیدانی کے نیچے الزیدان لکھیں، جگہ خالی چھوڑ دیں، الزیدانی کے نیچے الزیدان لکھیں، اور منطلقن کے نیچے منطلقن لکھیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیا کیا چھوڑا آپ نے؟ حاسب تو ہما، یہ ہما ضمیر چھوڑ دی، اور منطلقین کا لفظ چھوڑ دیا. باقی لکھ لیا؟ کیا لکھا؟ حسیبانی و حسب تو زیدانی منطلقن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ آپ دیکھیے یہ کیسے بنا بھائی. دیکھیے حسیبانی اور حسب تو یہ دو فعل آئے، اور یہ الزیدان میں اور منطلقن میں جھگڑا کر رہے ہیں. حسیبانی چاہتا ہے کہ الزیدانی اور منطلقن دونوں میں میں عمل کروں، اور حسب تو چاہتا ہے کہ الزیدانی اور منطلقن دونوں میں میں عمل کروں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ دونوں فعل جھگڑ رہے ہیں، دونوں اس میں ظاہر کے بارے میں. اب عامل کس کو بنائیں گے؟ کس کا مذہب بیان ہو رہا ہے؟ کوفہ والوں کا. تو عامل کس کو بنائیں گے؟ فعل اول کو. تو حسیبانی یہ افعال قلوب میں سے ہے، اور افعال قلوب میں نے ابھی بتلایا ایک فاعل کا تقاضا کرتے ہیں اور دو مفعولوں کا، تو حسیبانی یہ فاعل کا بھی تقاضا کر رہا ہے، اور ایک مفعول یا ضمیر ساتھ ملی ہوئی ہے، ایک دوسرے مفعول کا بھی یہ تقاضا کر رہا ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو الزیدانی یہ اس کے لیے فاعل بن گیا، اور فاعل پر کون سا اعراب آتا ہے؟ رفع. اور الزیدانی بھی کون سی حالت میں ہے؟ رفعی حالت میں، الف کے ساتھ ہے. تو یہ فاعل بن گیا حسیبانی کے لیے، اور حسیبانی ایک مفعول تو ساتھ جڑا ہوا ہے، دوسرے مفعول کا بھی تقاضا کر رہا ہے، تو منطلق کیا بنے گا اس کے لیے؟ مفعول. اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ منصوب. تو لہذا اس پر نصب آ گیا منطلقن. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب آئیے حسیب تو پر.
حسب تو یہ بھی افعال قلوب میں سے ہے، یہ بھی ایک فائل چاہتا ہے اور دو مفعول چاہتا ہے، دو مفعول چاہتا ہے. افعال تو اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے تا ضمیر، اور مفعول دو چاہیے، دو مفعول چاہیے. تو آگے یہ چاہتا تھا الزیدانی کو اپنا مفعول اول بنائے اور منطلقاً کو مفعول ثانی بنائے، لیکن اس میں تو عامل کون بن گیا؟ حاسبانی، یعنی پہلا فعل بن گیا. تو لہذا اس کے لیے ایک مفعول چاہیے، اس کے لیے دو مفعول چاہیے. تو پہلے مفعول کی ہم اس کے ساتھ ضمیر لے آتے ہیں، پہلے مفعول کی ضمیر لے آتے ہیں. اور پہلا مفعول کون ہے؟ پہلا یہ کس کا تقاضا کر رہا تھا مفعول بنانے کا؟ الزیدانی کو. تو الزیدانی کو تو اس کے لیے مفعول بنایا نہیں، لہذا اس کی ضمیر لے آؤ، اور وہ کتنے ہیں؟ تثنیہ، وہ تثنیہ ہے، وہ تثنیہ ہے. تو لہذا تثنیہ کی ضمیر ساتھ جوڑ دو، حسبتہما. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو حسبتہما فاعل بھی آ گیا، ایک مفعول بھی آ گیا. اب دوسرا مفعول چاہیے، اور وہ کیا ہے؟ وہ آگے منطلقاً. اب اس میں جھگڑا ابھی بھی باقی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی پوری تفصیل اچھی طرح؟ تو اب باقی تنازع تو طے ہو گیا. ہم نے عامل پہلے فعل کو بنایا، اس نے الزیدانی کو اپنے لیے فاعل بنایا، اور منطلقاً کو اپنے لیے مفعول ثانی بنا لیا. اور حسبتو کے ساتھ فاعل جڑا ہوا تھا، وہ دو مفعول چاہتا تھا، فاعل تو اس کے ساتھ آ گیا، اور مفعول اول کی ہم کیا لے آئے؟ ضمیر لے آئے. اب دوسرا مفعول اس کے لیے چاہیے بھائی. تو گویا خلاصہ کلام یہ ہوا، حسبنی اور کاپی پہ نظر رکھو بھائی، کاپی پہ نظر رکھو. خلاصہ کلام یہ ہوا کہ حسبنی اور حسبتہما کا جھگڑا باقی ہے. کس کے اندر؟ منطلقاً میں. کس میں؟ یہی باقی تفصیل تو میں نے سمجھا دی کہ کس طرح عمل ہو، کس کو ہم نے عمل دیا اور کیا کیا. اب صرف کیا رہ گیا؟ منطلقاً میں جھگڑا ہے. حسبنی چاہتا ہے یہ میرے لیے مفعول بنے، اور حسبتہما چاہتا تھا کہ یہ میرے لیے مفعول بنے. لیکن ہم نے کس کو مفعول، کس کے لیے مفعول بنا دیا؟ حسبنی کے لیے مفعول بنا دیا. تو حسبتہما کے لیے مفعول ثانی چاہیے. اب اس میں ایک صورت تو یہ تھی کہ یا تو اس مفعول کو حذف کر لیا جائے یا اس کی ضمیر لے آئیں. اب مفعول ثانی کو ہم حذف کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کر سکتے؟ کیونکہ یہ افعال قلوب میں سے ہے. تو معلوم ہوا حذف کی صورت تو ختم ہو گئی. دوسری صورت کیا رہ گئی؟ ضمیر لے آئیں. لہذا ہم ضمیر لے کر آتے ہیں. کیا ضمیر لائیں بھائی؟ بات یہ چل رہی ہے، دوبارہ ادھر توجہ کرو. حسبتہما کے لیے کیا چاہیے؟ مفعول ثانی چاہیے. آگے آنے والا منطلقاً تو اس کے لیے مفعول ہم نے نہیں بنایا، اس میں تو عامل کس کو بنا دیا؟ اس میں پہلے فعل کو عامل بنا دیا. تو اس دوسرے کے لیے بھی دوسرا مفعول چاہیے یا نہیں؟ حسبتہ کے لیے بھی دوسرا مفعول چاہیے. اور مفعول کے اندر آپ نے پڑھا تھا افعال قلوب کے علاوہ میں کیا صورتیں تھیں. ابھی کوفہ والوں کے مذہب میں اگر فعل ثانی مفعول کا تقاضا کر رہا ہو تو اس کو کیا کرتے ہیں؟ یا تو اس کو حذف کرنا بھی جائز تھا اور اس کی ضمیر لانا بھی. ذہن میں آیا؟ کوفہ والوں کا مذہب ابھی بیان ہوا تھا افعال قلوب سے پہلے، کہ عمل دیا تھا پہلے فعل کو اور دوسرا فعل کس کا تقاضا کر رہا تھا؟ مفعول کا. تو اس میں مفعول کو حذف کرنا بھی جائز تھا اور اس کی ضمیر لانا بھی جائز. وہ ہم یہاں بھی ذرا کر کے دیکھتے ہیں کہ یہ کون سی صورت. انہوں نے تو کیا بتایا کہ ہمیں کیا لانا پڑے گا؟ اس میں ظاہر. تو یہ اس میں ظاہر کیوں لانا پڑے گا؟ اس کو سمجھنے کے لیے ساری صورتوں کا اطلاق کر کے دیکھیں گے کہ یہ صورت بھی نہیں بنتی، یہ بھی نہیں بنتی، یہ بھی نہیں بنتی. بالآخر ہمیں پھر کیا کرنا پڑے گا؟ اس میں ظاہر لانا پڑے گا. وہ آخر میں ہم لائیں گے. پہلے ہم اور کوششیں کر کے دیکھتے ہیں اور صورتیں بن سکتی ہیں یا نہیں. تو پہلی کیا صورت؟ مفعول کو کیا کر لو؟ حذف کر لو. لیکن آپ پڑھ چکے یہ تو افعال قلوب ہیں، اس میں تو مفعول کو حذف کرنا جائز نہیں، لہذا حذف والی صورت ختم ہوئی. دوسری صورت کیا تھی؟ مفعول کی کیا لے آؤ؟ ضمیر لے آؤ.
تو اب ہم ضمیر لا کر دیکھتے ہیں کہ مسئلہ ضمیر سے حل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن آپ دیکھیں گے ضمیر سے بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا، بالآخر ہمیں کس کو لانا پڑے گا؟ اس میں ظاہر کو، وہ آخر میں ہم دیکھیں گے، تو پہلے ضمیر لاتے ہیں۔ اچھا، یہ ضمیر جو ہم لائیں گے یہ کس کو لوٹے گی؟ ہاں شاباش، یہ ضمیر منطلقاً کو لوٹے گی، کیونکہ یہ اس میں جھگڑ رہا تھا نا، یہ اس کو اپنا مفعول بنانا چاہتا تھا، لیکن ہم نے کس کے لیے مفعول بنا دیا؟ حسبنی کے لیے۔ تو لہذا اب ایسی ضمیر لے آؤ جو کس کو لوٹے؟ منطلقاً کو لوٹے، اور منطلقاً تو ہے مفرد، لہذا یہاں پر مفرد کی ضمیر لائیں گے اور مفعول کی ضمیر لائیں گے، اور مفعول کیا ہوتا ہے؟ منصوب۔ تو یہاں ضمیر لائیں گے ایاہو، کون سی ضمیر لائیں گے؟ آپ نے پڑھا ہے۔ اچھا تو یاد رکھیے بھائی، ضمیریں جو ہیں وہ دو قسم پر ہیں بھائی، یا متصل ہوں گی یا منفصل ہوں گی بھائی۔ متصل وہ ضمیر ہے جو ما قبل کے لفظ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور منفصل جو کسی کے ساتھ جڑی ہوئی نہ ہو وہ منفصل ہے بھائی۔ اور متصل جو ضمیر ہوتی ہے یا وہ مرفوع ہوگی یا منصوب ہوگی یا مجرور ہوگی بھائی۔ مرفوع کی مثال مثلا میں کہتا ہوں ضربتو، تو ضربتو کے اندر یہ تا ضمیر کیا ہے؟ متکلم کی ضمیر ہے، اور یہ مرفوع ہے کیونکہ یہ فاعل بن رہی ہے، تو یہ ہوئی مرفوع متصل۔ مرفوع ہے کیوں ہے؟ کیونکہ فاعل ہے، اور متصل ہے ضربہ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، تو ضربتو ہوئی ضمیر مرفوع متصل۔ اور کبھی ضمیر جو ہوتی ہے منصوب متصل ہوتی ہے، اسی طرح مرفوع متصل کی طرح اسی طرح ایک ضمیر منصوب متصل ہوتی ہے، جیسے ضربنی، ضرب فعل اس کے اندر ہوا ضمیر فاعل کی، نون وقایہ، اور یا ضمیر منصوب محلن مفعول بھی۔ تو دیکھو یہ بھی متکلم کی ضمیر ہے، ضربتو میں بھی متکلم کی ضمیر تھی، وہ تا ضمیر، لیکن وہ مرفوع متصل، اور ضربنی کے اندر بھی متکلم کی ضمیر ہے یہ یا، لیکن یہ منصوب متصل ہے، منصوب متصل۔ اور اسی طرح کبھی ضمیر متصل جو ہے وہ مجرور ہوا کرتی ہے، جیسے کتابی، میری کتاب، کتاب مضاف یا ضمیر مضاف الیہ، اور مضاف الیہ کیا ہوتا ہے؟ مجرور، تو یہ یا ضمیر مجرور محلن ہے، کتابی، یہ یا ضمیر کیا ہے؟ مجرور محلن، کیونکہ مضاف الیہ ہے۔ تو معلوم ہوا یہ ضمیر متصل کبھی مرفوع ہوتی ہے، کبھی منصوب ہوتی ہے، اور کبھی ضمیر متصل کبھی مرفوع ہوتی ہے، کبھی منصوب ہوتی ہے، اور کبھی مجرور ہوتی ہے۔ اور اسی طرح دوسری قسم ہے ضمیر منفصل بھائی، ضمیر منفصل جو ہے وہ مرفوع بھی ہوتی ہے اور منصوب بھی، لیکن مجرور نہیں ہوتی۔ ضمیر متصل تو مرفوع بھی تھی، منصوب بھی تھی، اور مجرور بھی، لیکن جو منفصل ہوتی ہے وہ صرف مرفوع ہوگی یا منصوب ہوگی، وہ مجرور نہیں ہے بھائی۔ ضمیر منفصل ہو اور مرفوع ہو، جیسے انا، انا قائم، یہ انا کیا ہے؟ مبتدا ہے، اور مبتدا کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوا کرتا ہے، تو یہ مرفوع منفصل ہے، کسی اور لفظ کے ساتھ جڑی ہوئی ہے نہیں، یہ اکیلی ہے، تو یہ ضمیر مرفوع منفصل ہے۔ اور کبھی منصوب منفصل ہوگی، جیسے ایایا، ایایا یہ کیا ہے؟ ضمیر منفصل ہے اور منصوب ہے۔ تو یاد رکھو یہ جو ضمیروں کی قسمیں، اولاً صورت یہ ہے، اولاً یہ ہے کہ ضمیر متصل استعمال کی جاتی ہے، اگر ضمیر متصل استعمال نہ ہو سکے تو پھر منفصل کو استعمال کیا جاتا ہے۔ اولاً کس کو استعمال کیا جائے گا؟ ضمیر متصل کو، اور اگر متصل استعمال نہ ہو سکے کسی وجہ سے تو پھر کون سی ضمیر استعمال کر لی جاتی ہے؟ منفصل استعمال کر لی جاتی ہے۔ جیسے مثلا میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں کھڑا ہوں، تو کیا کہوں گا؟ انا قائم۔ یہ انا مرفوع منفصل میں لایا، مرفوع ہے کیونکہ مبتدا ہے اور منفصل ہے، متصل کیوں نہیں لایا؟
اس لیے کیونکہ اس سے ماقبل میں کوئی لفظ ہی نہیں ہے جس سے یہ جڑے، تو مجبوری ہو گئی، متصل نہیں استعمال ہو سکتی. کون سی اب استعمال کرنا پڑے گی؟ منفصل استعمال کرنا پڑے گی. تو موقع کے مطابق ضمیر استعمال کی جاتی ہے. اولاً کس کو استعمال کرتے ہیں؟ متصل. متصل نہ ہو سکے تو پھر منفصل کو. اور متصل جب استعمال کرنے ہیں تو اس کو بھی موقع دیکھنا ہے. رفع والا مقام ہے تو مرفوع متصل استعمال کرو، اگر نصب والا مقام ہے تو منصوب متصل استعمال کرو، اور اگر جر والا مقام ہے تو مجرور متصل استعمال کریں گے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر منفصل استعمال کرنا پڑی تو اس میں بھی دو صورتیں ہیں، یا وہ ضمیر مرفوع منفصل ہوگی یا منصوب منفصل ہوگی. اگر رفع والا مقام ہو اور ضمیر منفصل لانا پڑی تو مرفوع منفصل ضمیر لانا، اور اگر نصب والا مقام ہو اور ضمیر منفصل لانا چاہتے ہیں تو کون سی ضمیر لائیں گے؟ منصوب منفصل. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تفصیل آگے کتاب کے اندر آ جائے گی، مختصراً میں نے بیان کر دیا. اب آئیے بھائی اپنی اس مثال پر. حسیبانی و حسبتہما زیدانی منطلقاً، وہ جو کاپی میں نے مثال نیچے لکھوائی بھائی. اب حسبتہما کیا چاہتا ہے؟ اس کے ساتھ فاعل بھی آ گیا اور ایک مفعول آ گیا، جبکہ دوسرا مفعول ابھی چاہیے. مفعول چاہیے اور ہم ضمیر لانا چاہتے ہیں تو کون سی ضمیر لائیں گے؟ مفرد کی لائیں گے، کیونکہ منطلقاً مفرد ہے. تو ضمیر بھی کون سی لائیں گے؟ کیونکہ ضمیر کس کے مرجع کے مطابق ہونی چاہیے، اور لیکن مفعول کی ضمیر ہے تو منصوب ضمیر لائیں گے. کون سی لائیں گے؟ ضمیر منصوب لائیں گے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ہم نے یہاں مفعول ثانی لانا ہے، اس کو حذف تو کرنا جائز نہیں تھا، اب ضمیر لانے کی کوشش ہم کر رہے ہیں، اور ضمیر کون سی لاؤ گے؟ مفرد کی لائیں گے، کیونکہ تاکہ ضمیر کس کے مطابق ہو جائے؟ مرجع کے مطابق ہو جائے. اور مفرد کی ضمیر ہو تو وہ تو منفصل بھی ہو سکتی ہے اور متصل بھی، منصوب بھی ہو سکتی ہے، مرفوع بھی ہو سکتی ہے، اور مجرور بھی. تو کون سی ضمیر لائیں گے؟ منصوب، کیونکہ یہ مفعول بنے گا، تو ضمیر منصوب لائیں گے. اور متصل لائیں گے کہ منفصل؟ اولاً کس کی کوشش کریں گے؟ متصل کی، لیکن متصل یہاں ہم لا نہیں سکتے. حسبتہما، پہلے ہما ضمیر کا آ کر جڑ چکی ہے، اب دوسری ضمیر جڑ نہیں سکتی. جب دوسری نہیں جڑ سکتی تو پھر منفصل لانا پڑے گی، اور منصوب منفصل کون سی ہے؟ جو کس کو لوٹے؟ منطلقان کو. اور ضمیر میں نے آپ کو بتلایا تھا لوٹتی ہے صرف غائب والی، یعنی مرجع صرف کس ضمیر کا ہوتا ہے؟ غائب کی ضمیر کا. مخاطب اور متکلم کی ضمیر کا مرجع نہیں تلاش کیا جاتا. یاد ہے بات کہ بھول چکے ہیں بھائی؟ میں نے آپ کو بتلایا تھا ضمیریں تین قسم پر ہیں، یا متکلم کی ہوگی، یا مخاطب کی ہوگی، یا غائب کی. متکلم تو ہے بات کرنے والا، میں بات کر رہا ہوں، میں آپ سے کہتا ہوں انا قائم، ان میں کھڑا ہوں. آپ کو کوئی شبہ ہوا کہ پتہ نہیں اس انا سے کون مراد ہے؟ نہیں، جو بات کر رہا ہے وہی مراد ہے انا سے. میں نے آپ سے کہا انت قائم، آپ کھڑے ہیں، کوئی شبہ ہوا کہ یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ نہیں، انت سے معلوم ہوا مخاطب ہی مراد ہے. لیکن جب میں آپ سے کہتا ہوں ہوا قائم، وہ کھڑا ہے، اب نہیں پتا چل رہا کہ ہوا سے کون مراد ہے، تو اس کے لیے مرجع چاہیے. تو معلوم ہوا متکلم کی ضمیر کے لیے بھی مرجع کی ضرورت نہیں، مخاطب کی ضمیر کے لیے بھی مرجع کی ضرورت نہیں. مرجع صرف کس کا ہوتا ہے؟ غائب کی ضمیر کا. اور یہاں ہم ضمیر لوٹانا چاہتے ہیں منطلقن کو، تو کون سی ضمیر لائیں گے؟ غائب کی، متکلم کی، یا مخاطب کی؟ ضمیر ہم لوٹانا چاہتے ہیں کس کو؟ منطلقن کو. کون سی ضمیر لائیں گے؟ ظاہر سی بات ہے غائب کی ضمیر لائیں گے، کیونکہ مرجع کس کا ہوا کرتا ہے؟ غائب کی ضمیر کا مرجع ہوتا ہے. مخاطب کی ضمیر کا تو مرجع متکلم کی ضمیر کا بھی مرجع نہیں. ضمیر کسی کو لوٹانی ہے ہمیشہ کون سی لوٹاتے ہیں؟ غائب کی. تو لہذا ہم غائب کی ضمیر یہاں لائیں گے، اور غائب کی ضمیر کون سی چاہیے؟ مفرد والی چاہیے، اور کس کو لوٹنی چاہیے؟ منطلقان کو لوٹنی چاہیے. مفرد کی ضمیر لائیں گے،
اور منصوب لائیں گے یا مرفوع یا مجرور؟ منصوب کیوں لائیں گے؟ کیونکہ یہ مفعول بننا ہے اس نے، اور ضمیر متصل لانے کی ہم نے کوشش کی، لیکن یہاں ہما ضمیر پہلے ہی جڑ چکی ہے، اب متصل ضمیر لانے کی صورت نہیں، تو کون سی لائیں گے؟ منصوب منفصل، منصوب منفصل غائب کی ضمیر، اور وہ ہے ایاہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایاہو. تو یوں پڑھا گو، تو یہاں ذرا ایاہو لکھیں بھائی، اب ذرا اس کو پڑھیں، چھوٹا سا لکھ لیں اوپر کر کے ایاہو. حاسبنی و حاسبتہما ایاہو الزیدانی منطلقا. لکھ لیا بھائی؟ اچھا، اب یاد رکھنا ایک بات، یہ جو افعال قلوب کے دو مفعول ہوتے ہیں، ان کا ایک دوسرے کے مطابق ہونا ضروری ہے، مفرد اور تثنیہ اور جمع ہونے میں. اگر مفعول اول مفرد ہے تو مفعول ثانی کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ مفرد. اگر مفعول اول ان کا تثنیہ ہے تو مفعول ثانی کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ تثنیہ. اور اگر مفعول اول جو ہے وہ جمع ہے تو مفعول ثانی کو بھی کیا ہونا چاہیے؟ جمع ہونا چاہیے. مثلا میں کہتا ہوں حسبت زیدن عالمن، حسبت کیا معنی؟ میں نے گمان کیا. کس کے بارے میں؟ زید کے بارے میں، کہ وہ کیا ہے؟ عالم ہے. تو زیدن ہوا مفعول اول اور عالمن ہوا مفعول ثانی. کیا میں یوں کہہ سکتا ہوں؟ حسبت زیدن عالمین، میں نے گمان کیا کہ زید بہت سارے عالم ہے. بات بنتی ہے؟ نہیں. ان دونوں میں اتحاد ہوتا ہے، مفعول اول میں اور مفعول ثانی میں. یہ جو افعال قلوب کے مفعول اول ہے اور مفعول ثانی ہے، ان میں کیا ہوتا ہے؟ اتحاد. ایک ہی ذات مراد ہوا کرتی ہے، اور اگر وہ مفرد ہے تو دونوں مفرد ہوں گے، اگر وہ تثنیہ ہے تو دونوں کیا ہوں گے؟ تثنیہ. اور اگر وہ جمع ہے تو دونوں کیا ہوں گے؟ کیونکہ دونوں کی ذات کیا ہوتی ہے؟ متحد ہوتی ہے، ایک ہی چیز. حسبت زیدن عالمن، زید ایک ذات ہے، اور عالم سے وہی ذات مراد ہے یا کوئی اور ذات اس وقت مراد ہے؟ وہی ذات مراد ہے. تو اتحاد ہے یا نہیں دونوں میں؟ تو دونوں میں اتحاد ہوا کرتا ہے. اور اگر میں کہتا ہوں دو زید ہیں، میں کہتا ہوں حسبت زیدین عالمین، میں نے ان دو زیدوں کے بارے میں کیا گمان کیا؟ کہ وہ عالم ہیں، دونوں عالم ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھو یہ دو عالم وہی دو زید ہی ہیں، کوئی اور نہیں، اور وہ تثنیہ، تو یہ بھی کیا ہے؟ تثنیہ. اب کئی زید ہیں، میں کہتا ہوں حسبت زیدین عالمین، میں نے گمان کیا کہ وہ سارے زید کیا ہیں؟ عالم. تو الزید وہ سارے زید ہیں، تو عالمین بھی کیا لائیں گے؟ جمع ہی لائیں گے. بات سمجھ میں آ گئی؟ حاصل کلام کیا ہوا؟ کہ افعال قلوب کے یہ جو مفعول ہوتے ہیں، ان دونوں کا مفرد، تثنیہ اور جمع ہونے میں ایک دوسرے کے مطابق ہونا ضروری. یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ اب ذرا اس جملے پہ آؤ. حسبنی و حسبتہما ایاہو زیدانی منطلقا. لکھ لیا بھائی؟ اچھا، اب دیکھیے حسبنی، حسبہ کا فاعل کون؟ الزیدانی. اور حسبنی مفعول کون؟ مفعول اول یا ضمیر، اور یا ضمیر واحد متکلم کی ہے. تو آگے منطلقا جو آگے آ رہا تھا، جس میں ہم نے اس کو عامل بنایا، وہ بھی کیا ہے؟ واحد مفرد ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب دوسرے حسبتہما پہ آؤ. حسبتہما ایاہو، حسبتہ کے اندر تا ضمیر فاعل کی، اور ہما کیا ہے؟ مفعول اول، اور ایاہو کیا ہے؟ مفعول ثانی. مفعول ثانی تو کیا خرابی لازم آئی؟ ہما مفعول اول، یہ تثنیہ ہے، اور ایاہو مفعول ثانی، مفرد ہے، حالانکہ دونوں مفعولوں کا ایک دوسرے کے مطابق ہونا ضروری تھا. تو خرابی سمجھ میں آئی؟ ہم ضمیر لائے، ضمیر اور مرجع میں ہم نے مطابقت کر دی، مرجع مفرد تھا، ضمیر بھی کون سی لائے؟ مفرد کی. لیکن خرابی کیا آ گئی؟ دونوں مفعولوں میں مطابقت نہ رہی، پہلا مفعول تثنیہ اور دوسرا مفعول مفرد. خرابی سمجھ میں آ گئی؟ اچھا چلو ہم یوں کر لیتے ہیں، تثنیہ کی ضمیر لے آتے ہیں تاکہ دونوں مفعول ایک جیسے ہو جائیں. تو ایاہو کے بجائے ہم لے آتے ہیں ایاہما. کیا لے آئے؟ اب بات ٹھیک ہو گئی. حسبتہما، یہ ہما ضمیر مفعول اول بھی کیا ہے؟ مفعول اول بھی کیا ہے؟ تثنیہ.
اور ایاہما مفعول ثانی بھی کیا ہے؟ تثنیہ. یہاں بات ٹھیک بن گئی, لیکن اب اور خرابی آ گئی. کیا خرابی آئی؟ ضمیر اور مرجع میں مطابقت نہ رہی. ضمیر کیا؟ ایاہما تثنیہ ولی, اور لوٹ کس کو رہی ہے؟ منطلقان کو, اور وہ کیا ہے؟ مفرد. تو ضمیر اور مرجع میں مطابقت نہ رہی, تو معلوم ہوا ضمیر لانے کی بھی گنجائش نہیں. اگر ہم مرجع کی رعایت رکھتے ہیں تو مفعول اول کے ساتھ مطابقت نہیں رہتی, اور اگر ہم مفعول اول کے ساتھ مطابقت کرتے ہیں تو پھر مرجع کی رعایت نہیں رہتی, اس کے ساتھ مطابقت نہیں رہتی. بات سمجھ میں آ گئی؟ لہذا جب یہ مفعول ثانی کو حذف کرنا بھی ٹھیک نہ رہا اور ضمیر لانے کی بھی گنجائش نہ رہی, تو اب اس کو دوبارہ اسم ظاہر کی صورت میں لائیں گے. تو لہذا یہاں دوبارہ منطلق لائیں گے. کیا لائیں گے؟ منطلق. اور منطلق پہلا مفعول کیا ہے؟ حسبتہما تثنیہ ہے, تو منطلق کی بھی تثنیہ بنا دو. کیا بن گیا؟ منطلقانی. کیا بنا؟ منطلقانی. اور پھر اس کو اس پر نصب بھی لے آؤ. بھائی یہ تو حالت رفعی میں ہے, تثنیہ کا رفع الف کے ساتھ آتا ہے, نصب اور جر کس کے ساتھ آتا ہے؟ یا کے ساتھ. لہذا منطلقانی کو کس سے بدل دو؟ منطلقین. کس سے بدل دو؟ تو کیا بن گیا؟ حسبتہما منطلقین. صورت سمجھ میں آ گئی؟ پورا کلام کیا ہوا؟ حسبنی و حسبتہما منطلقین زیدانی منطلقان. مسئلہ پورا اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ کس کا مذہب پڑھ رہے تھے؟ کوفہ والوں کا. عامل کس کو بنانا؟ فعل اول کو. اور جب دونوں افعال افعال قلوب میں سے ہوں, اور فعل ثانی کس کا تقاضا کر رہا ہے؟ مفعول کا, تو اس مفعول کو حذف کرنا بھی جائز نہیں, ضمیر لانے کی بھی گنجائش نہیں. تو آخری صورت کیا رہ جائے گی؟ کہ اس کو کس صورت میں لائیں گے؟ اس میں ظاہر کی صورت میں. اسی لیے انہوں نے کتاب میں لکھا تھا حسبنی و حسبتہما منطلقین زیدان منطلقا. اچھی طرح مثال سمجھ میں آ گئی؟ اب دیکھیے کتاب پر دوبارہ. بھائی وَأَمَّا إِذَا كَانَ الْفِعْلَانِ مِنْ أَفْعَالِ الْقُلُوبِ, اور باقی جب وہ دو فعل جو ہیں وہ افعال قلوب میں سے ہوں, فلا بد من اظہار المفعول, تو ضروری ہے مفعول کو ظاہر کرنا, یعنی اس میں ظاہر کی صورت میں لانا. کما تقول, جیسے آپ کہتے ہیں حسبنی و حسبتہما منطلقین زیدان منطلقا وذالک, اور یہ اس وجہ سے. یہ مفعول کو کس صورت میں عام لائے ہیں؟ اس میں ظاہر کی صورت میں. یہ اس وجہ سے, لِأَنَّ حَسِبَنِي وَحَسِبْتُهُمَا تَنَازَعَا فِي مُنْتَلِقًا, کہ حَسِبَنِي جو پہلا فعل ہے اور حَسِبْتُهُمَا جو دوسرا فعل ہے, تَنَازَعَا ان دونوں نے جھگڑا کیا, فی منطلقًا کس کے بارے میں؟ منطلقًا لفظ کے بارے میں. وَأَعْمَلْتَ الْأَوَّلَ, اور آپ نے کس کو عمل دیا؟ اور آپ نے پہلے کو عمل دیا. وَهُوَ حَسِبَنِي, اور وہ پہلا فعل حَسِبَنِي ہے, اس کو آپ نے عمل دیا. وَأَظْهَرْتَ الْمَفْعُولَ فِي الثَّانِي, اور آپ نے مفعول کو ظاہر کیا دوسرے فعل میں, یعنی کس میں؟ حَسِبْتُهُمَا میں. اس کے لیے مفعول کو کیا کیا؟ ظاہر کیا, یعنی منطلقین جو لے کر آئے اس کے لیے مفعول کو ظاہر کیا. فَإِنْ حَذَفْتَ مُنْتَلِقَيْنِ, اگر آپ کیا کر لیں؟ منطلقین کو حذف. بھائی جو میں نے خرابیاں بتلائی تھیں اب وہ ذکر کرنے لگے ہیں, کہ حذف کر نہیں سکتے, اور اگر ضمیر لائیں تو ضمیر اور مرجع میں مطابقت نہیں رہے گی, یا دونوں مفعولوں میں مطابقت نہ رہے گی, بھائی وہ ذکر کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں فَإِنْ حَذَفْتَ مُنْتَلِقَيْنِ, اگر آپ منطلقین کو حذف کر لیں. وَقُلْتَ, اور یوں کہیں حسبنی و حسبتہما زیدان منطلقا, یوں کہیں. کس کو حذف کر لیا؟ منطلقین کو. تو یلزم الاقتصار علی احد المفعولین فی الافعال القلوب, تو لازم آئے گا اکتفا کرنا. اقتصار کا کیا معنی؟ اکتفا کرنا. تو لازم آئے گا اکتفا کرنا دو مفعولوں میں سے ایک پر. فی افعال القلوب, کس میں؟ افعال قلوب. تو گویا آپ افعال قلوب کے اندر دو مفعولوں میں سے کس پر اکتفا کر رہے ہیں؟ ایک ہی مفعول پر. ایک کو حذف کر رہے ہیں, ایک پر اکتفا کر رہے ہیں, اور یہ تو افعال قلوب میں جائز نہیں ہے بھائی. وہ ہوا غیر جائز, اور یہ جائز نہیں. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ اچھا ایک اور بات بھی آپ کو بتلا دوں, الاقتصار علی احد المفعولین,
اس کے اوپر ایک نون لکھا ہوا ہے لمبا سا. یاد رکھیے یہ نون عبارت ہے نسخے سے. پہلے زمانے میں کتابیں ہاتھ سے لکھی جاتی تھیں, ہاتھ سے لکھی جاتی تھی اور اسی طرح نقل ہوتی تھی, تو بعض نسخوں کے اندر ہمیں یہ عبارت ملتی ہے یلزم الاقتصار علی احد المفعولین, اور بعض نسخوں میں دیکھیے وہی کنارے پر بھی نون لکھا ہوا ہے اور حذف المفعول الثانی. تو بعض نسخوں میں یہ عبارت ہے نون کے نیچے جو ہے عبارت الاقتصار علی احد المفعولین, اس سارے کی بجائے ہمیں بعض نسخوں میں کون سی عبارت ملتی ہے حذف المفعول الثانی. بات سمجھ میں آگئی؟ تو یہ کتابوں میں جگہ جگہ اس طرح آپ کو عبارت ملے گی, اوپر نون لکھا ہوگا اور حاشیے میں بھی پھر وہ کنارے پر بھی نون لکھا ہوگا. بتلانا کیا آپ چاہتے ہیں کہ بعض نسخوں میں یہ والا لفظ آیا ہے اس کتاب کے اور بعض نسخوں میں یہ والا لفظ ملا ہے, یعنی نقل کرنے والے کسی سے غلطی ہوئی ہے یا کیا ہوا تو وہ تبدیلی بھی بتلا دیتے ہیں کہ یہ اس طرح کے نسخوں میں فرق آیا ہے کچھ, لیکن معنی بہرحال ایک ہی ہے دونوں کا. وَإِنْ أَزْمَرْتَ, اچھا معلوم ہوا حذف تو جائز نہیں. اب ضمیر لاتے ہیں, ضمیر لانے کی صورت میں کہتے ہیں وَإِنْ أَزْمَرْتَ, اور اگر آپ ضمیر لائیں فلا يخلو من ان تزمر مفردا, تو یہ خالی نہیں ہے اس بات سے کہ یا تو آپ ضمیر لائیں گے مفردا. کون سی ضمیر لائیں گے؟ مفرد کی ضمیر لائیں گے. فلا يخلو یہ خالی نہیں, یعنی دو ہی صورتیں ہیں نا, یا تو آپ مفرد کی لائیں گے یا تثنیہ کی, تیسری تو کوئی صورت نہیں. تو یہ معنی ہے فلا يخلو, یہ بات خالی نہیں کہ یا تو آپ ضمیر لائیں گے مفرد کی, وتقولا, اور آپ یوں کہیں گے حسبنی وحسبتهما ایاہ الزیدان منطلقا, تو کون سی مفرد کی ضمیر لائے؟ ایاہ. وحینئذ لا یکون المفعول الثانی مطابقا للمفعول الاولی, اور اس وقت پھر مفعول ثانی وہ مطابق نہ ہوگا کس کے؟ مفعول اول کے. مفعول ثانی کون؟ ایاہ. اور مفعول اول کون؟ ہما. تو ایاہو ہما کے مطابق نہ ہوگا. تو کہتے ہیں وحین اذن لا یکون المفعول الثانی مطابقا للمفعول الاول, اور اس وقت مفعول ثانی جو ہے وہ مفعول اول کے مطابق نہ رہے گا. بھئی مفعول اول کون؟ کہتے ہیں وہوا ہما, وہ جو وہ ہما ضمیر ہے فی قولی کا حسبتہما, آپ کے قول حسبتہما میں. آپ جو حسبتہما کے اندر کون ہے مفعول ثانی؟ ہما ہے. ولا يجوز ذلك, اور یہ جائز نہیں ہے کہ دونوں مفعول ایک دوسرے کے مطابق نہ ہوں. صورت سمجھ میں آگئے؟ یہ یوں کہیں یہ جائز نہیں ہے. کیا جائز نہیں ہے؟ کہ مفعول ثانی مفعول اول کے مطابق نہ ہو. او ان تزمیر مثنی, یا آپ کون سی ضمیر لائیں گے؟ تثنیہ کی ضمیر لائیں گے. وتقول, اور یوں کہیں گے حسبنی وحسبتهما ایاهما الزیدان منطلقا, اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ منطلق. ہاں ضمیر اور مرجع میں مطابقت نہ رہے گی, وہی بیان کرنے لگے. وحین اذن یلزم عود الضمیر المثنى الى اللفظ المفرد, اور اس وقت لازم آئے گا لوٹنا تثنیہ کی ضمیر کا مفرد کے لفظ کی طرف, اور وہ مفرد کا لفظ کون سا ہے؟ وہو منطلقا, وہ منطلقا کا لفظ ہے. الذی وقع فیہ التنازع, جس کے اندر جھگڑا ہوا ہے, تو اس کی طرف تثنیہ کی ضمیر کو لوٹانا لازم آئے گا. وَهَذَا أَيْضًا لَا يَجُوزُ, اور یہ بھی جائز نہیں ہے. وَإِذَا لَمْ يَجُوزِ الْحَذْفُ وَالْإِزْمَارُ كَمَا عَرَفْتَ, اور جب حذف بھی جائز نہیں ہے اور ضمیر کا لانا بھی جائز نہیں ہے, کما عرفتا, جیسے کہ آپ نے جان لیا, وَجَبَ الْإِزْهَارُ, تو پھر اظہار واجب ہے, یعنی اس میں ظاہر کا لانا واجب ہے. بھائی بات اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ چلیے بس بھائی, هذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.